قرآن مجید سورہ مبارکہ یوسف. لوگ کہتے ہیں قرآن سے ماتم دکھاؤ. آپ لوگ تھکے ہوئے تو نہیں بیٹھے نا؟ لوگ کہتے ہیں قرآن سے ماتم دکھاؤ. لوگ کہتے ہیں قرآن سے یا حسین دکھاؤ. میں ابھی قرآن سے یا حسین دکھاتا ہوں. حضرت یعقوب روزانہ, ایک دن نہیں, محرم میں نہیں, دس دن نہیں, حضرت یعقوب نے سال ہائے سال روزانہ ماتم کیا ہے. اور کس کا ماتم کیا؟ جس کے زندہ ہونے کا یقین تھا. یہ نہیں کہا, یہ نہیں کہا جائے گا کہ زندہ اجاوید کا ماتم نہیں کرتے. یہ حضرت یوسف زندہ ہے نا, حضرت یعقوب کیا کہہ رہے ہیں؟ حضرت یعقوب روزانہ ایک ہاتھ زانو پر مارتے تھے, ایک ہاتھ سینے پر مارتے تھے, ایک ہاتھ سر پر مارتے تھے. اور سر پر, زانو پر اور سینے پر ہاتھ مارتے ہوئے کہتے تھے یا صفا علی یوسفا, جسے آپ یا حسین بولتے ہیں. قرآن کی آیت سنا رہا ہوں نا میں آپ کو, یا صفا علی یوسفا, یا صفا علی یوسفا, اے ہائے میرے یوسف, ہائے میرے یوسف, یا یوسف, یا یوسف. کون؟ جو ابھی زندہ ہیں, جن کے زندہ ہونے کا یقین ہے. اور نہ صرف زانو پر, سینے پر اور سر پہ ہاتھ مارتے تھے حضرت یوسف, حضرت یعقوب, بلکہ وَبْيَزَّتْ عَيْنَاهُ, اس کی بات والی آیت, وَبْيَزَّتْ عَيْنَاهُ فَهُوَا قَدِيم, اور اتنا روتے تھے ماتم کرتے ہوئے کہ رو رو کے حضرت یعقوب کی آنکھیں سفید ہو گئیں. اور قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ فَهُوَا قَدِيم. اور یعقوب صرف کاظم نہیں تھے, قزیم تھے. اور فرمائیں گے بھئی تھوڑی دقت بڑھائی ہے اپنی. ایک ہوتا ہے صابر, ایک ہوتا ہے صابر, ایک ہوتا ہے کاظم. صابر اور کاظم میں فرق ہے. کاظم برداشت کرنے والے کو کہتے ہیں, اور کاظم میں بھی انتہائی برداشت جب آ جائے تو اسے قزیم کہتے ہیں. جیسے عالم اور علیم, جی, جیسے شاہد اور شہید, جیسے ناصر اور نصیر, جی, ایسے ہی کاظم اور قزیم. کاظم اسے کہتے ہیں کہ جو انتہائے برداشت رکھتا ہو. اب یہاں رو رہے ہیں, ماتم کر رہے ہیں, سینے پہ ہاتھ مار رہے ہیں حضرت یعقوب. قرآن کہہ رہا ہے کہ یہ سب سے زیادہ برداشت رکھتے تھے. یہ کیا مطلب ہے اس کا؟ ذرا آپ کی توجہ چاہوں گا. یہ کیا کہہ رہا ہے اللہ, کیا بتانا چاہ رہا ہے, کیا مطلب ہے اس آیہ کریمہ کا کہ حضرت یعقوب سینے پہ, زانو پہ, سر پہ ہاتھ مارتے ہوئے یا صفا علی یوسفا, یا صفا علی یوسفا کا نوحہ بلند کرتے تھے, اور آنکھوں سے آنسو گراتے تھے, اور اتنے آنسو بہائے کہ آنکھیں سفید پڑ گئیں. اور قرآن کہہ رہا ہے فہوا قدیم, اور یہ بہت زیادہ برداشت کرنے والے تھے. صرف ایک ہی بات تو سامنے آتی ہے, صفحہ تاریخ کو پلٹ کر دیکھئے, جنہوں نے یعقوب کے بیٹے حضرت یوسف کو کوئے میں ڈالا تھا وہ سامنے نظر آ رہے ہوتے تھے, تب بھی ماتم کرتے تھے اور برداشت کرتے تھے. بھئی غور کریں, بہت واضح پیغام ہے قرآن مجید کا کہ عزاداروں کو کیسے زندگی گزارنی ہے. خبردار, خبردار, جنہوں نے اہل بیت پہ ظلم کیا وہ سامنے آ جائیں یا ان کے چاہنے والے سامنے آ جائیں, تم اپنے ماتم سے ہاتھ نہ اٹھانا, برداشت کرو, ان سے ملاقاتیں کرو, ان سے دوستیاں رکھو, ان سے آنا جانا رکھو, ان کے ساتھ کھاؤ پیو. بھئی اور کتنا پیغام واضح ہوگا. قرآن ہمارے لیے رہنما ہے یا نہیں ہے؟ قرآن کہہ رہا ہے کہ یہ ماتم بھی کرتے تھے, روتے بھی تھے, فہوا قزیم, اور برداشت بھی کرتے تھے. کس بات کو برداشت کرتے تھے؟ ان بیٹوں کو روزانہ دیکھتے تھے جنہوں نے حضرت یوسف کو کوئے میں ڈالا تھا, مگر اپنے بیٹوں کو اپنے گھر سے نہیں نکالا. ہماری بزرگ خواتین نے, ہماری بوائیوں نے, ہماری بزرگ عورتوں نے ہمیں گھر سے اتحاد بین المسلمین کا پیغام دیا ہے. اٹھتے بیٹھتے کہا ہے کہ یہ بڑے بھائی ہیں, بڑے بھائی ہیں. جی, اذان آتی ہے 8 منٹ پہلے تو بڑی بوڑھیاں کہتی تھیں بچیوں سے کہ ذرا سر پہ دوپٹہ رکھ لو, بڑے بھائیوں کی اذان ہو رہی ہے. تو ہم تو, کوئی ہمیں دیکھ تھوڑی رہا ہوتا تھا, ہمارے بڑوں نے ہمیں سکھایا ہے کہ بڑا بھائی ہے. یہ اور بات ہے کہ بڑے بھائیوں نے ہی حضرت یوسف کو کنویں میں ڈالا تھا. صلوات پڑھ لیں ذرا محمد و آل محمد.